इन दो राजों के साथ इस दुआ को पढ़ता हूं, और जिसके लिए पढ़ता हूं शाम से पहले उसका मसला हल हो जाता। सूरज अपना मुंह छुपाए यानी शाम से पहले उसका मसला हल हो जाता है, उसकी मुश्किल दूर हो जाती है और उसकी नाकामियां खत्म हो जाती हैं। फिर फरमाया, पर मैं तो चाहता है समंदर के अंदर दफीने और खजाने तेरे हो जाएं, जमीन के अंदर के दफीने और खजाने तेरे हो जाएं, और लोगों के दिलों में तेरी मोहब्बत के खजाने हों, और लोगों के चेहरे में तेरे लिए बशाशत के खजाने हों। तो चाहता है, मुहद्दिसीन ने लिखा है, जो ये अमल करेगा, 70,000 नहीं 70 लाख जादूगर उस पे जादू करेंगे तो अल्लाह आसमानों से उस पे रहमतों के, बरकतों के, अताओं के वो बादल भेजेंगे जो उस पे ढाल बन जाएंगे। मुसीबतें उससे दूर होंगी, जादू उससे खता होगा और दुश्मन नाकाम होगा, हालात की तलखियां दूर होंगी, और मोहम्मद और आले मोहम्मद की निस्बत से अल्लाह उसको खुशियां, खुशहालियां अता करेगा, राहतें और बरकतें अता करेगा, और उसकी नस्लों में जमीन खजाने उगलेगी, आसमान रहमतें बरसाएगा, समंदर नेमतें अता करेगा, और दुनिया के चेहरे और लोगों के दिलों में अल्लाह उसकी मोहब्बत डाल। अमल को आज हम बैठ के इकट्ठा होके, जमा होके, दर्द और दिल की गहराइयों के साथ करते हैं। क्या ख्याल है? आप चाहते हैं सातों आसमान आप पे रहमत बरसे, सातों जमीन आपके लिए खजाने उगले, दिलों में आपके लिए मोहब्बत हो, उल्फत हो, राहत हो, और लोग आपके दिल के लिए, लोगों में दिल में आपके लिए एक ऐसा अंदाज हो कि चेहरे से महसूस हो, और आप चाहते हैं कि आपके घर रहमतों और बरकतों से और रिज़्क़ के खजानों से भर जाएं, और आप चाहते हैं कि अगर आप पे जादू है, आप पे नजर बद है, आपके ऊपर हासदों का हसद है, जादू टूट जाए चाहते हैं, हसद खत्म हो जाए चाहते हैं, नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं, बे औलादियों की वजह से कोई नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं, और आप चाहते हैं कि सारी कायनात, सातों आसमान और जमीन में अर्श से लेकर फर्श तक आपके लिए नूर भर जाए, राहत भर जाए, रिज़्क़ भर जाए, सेहत भर जाए, अता हो जाए, मुश्किलात का हल हो जाए और नाकामियां दूर हो जाए चाहते हैं। असनाद के साथ मौजूद हैं, सनदों के साथ मौजूद हैं। अगर मुझे पता नहीं, ये मेरी कमजोरी है, नावाकफियत की बुनियाद पे अगर मैं कहता हूं ये कहां लिखा है, तो जहां लिखा है मैं पढ़ता नहीं हूं, जहां लिखा हुआ है वो मुझे याद नहीं है। ये उलूम मौजूद है। मैं एक अमल बताता हूं। इमाम की बारगाह में एक शख्स आया और कहने लगा कि आका, सातों आसमान और सातों जमीन मुझसे नाराज हैं। गौर से सुनिएगा, मैं अहलुल बैत की अजमतों को सलाम कहता हूं और उनके एहसानात का बोझ अपने सर पे लिए हुए कब्र तक जाऊंगा, कभी नहीं उतार सकूंगा। मैं आले रसूल की इज्जतों को सलाम कहता हूं, उनकी इज्जतों के तस्करे करता रहूंगा, लेकिन कभी कर नहीं सकूंगा, हत्ता कि मौत आके मुझे छू लेगी। मैं आले रसूल की इतरतों को हमेशा लिखता रहूंगा, पर कलम मेरा साथ, हाथ मेरा साथ और सांसें मेरा साथ छोड़ जाएंगी। उनकी इतरतें मैं बयान नहीं कर सकूंगा। वो अर्श से फर्श तक मौजूद हैं और हमेशा मौजूद रहेंगी। एक शख्स उनकी बारगाह में हाजिर हुआ। आका, आका, सातों आसमां दोहराएं और सातों जमीन मुझसे नाराज हो गई। कहा, आसमान से रिज़्क़ आना खत्म हो गया है और जमीन मेरे लिए तंग हो गई है। आसमान का रिज़्क़ सारा खत्म हो गया है और जमीन मेरे लिए तंग हो गई है। जिंदगी की उलझनों में हूं, जिसके लिए आसमान का रिज़्क़, राहत, इज्जत, बरकत, वुसअत, वक़्त, मकाम आसमानों से आता है, जिसके लिए खत्म हो जाए, और जमीन जिसके लिए तंग हो जाए। सोचें उसकी जिंदगी क्या होगी। उसकी जिंदगी में फक्र होगा, उसकी जिंदगी में फाका होगा, उसकी जिंदगी में गुर्बत होगी, उसकी जिंदगी में तंगदस्ती होगी, उसकी जिंदगी में कर्जे होंगे, उसकी जिंदगी में बीमारियां, फिर वो जादू, जिन्नात, असरात, नजर बद में उलझा हुआ रहेगा और सारी जिंदगी इसी में बंधा रहेगा। सारी जिंदगी इसमें बंधा रहेगा। आसमान से मेरे लिए रिज़्क़ बंद हो गया, रहमतें बंद हो गईं और जमीन मेरे लिए तंग हो गई है। और कहा कि एक जिन है, मेरे घर में आता है, मेरे घर में कुआं है, उस कुएं की मुंडेर में बैठता है और मुंडेर पर बैठकर वो मेरे लिए एक जादू पढ़ता है। उस जादू के पढ़ने से मेरे की हर चीज पत्थर बन जाती है, खराब हो जाती है, बर्बाद हो जाती है, कीड़े पड़ जाते हैं, उसमें गंदगी होती है
اور گھر میں نفرت ہے، گھر میں پریشانی ہے، گھر میں حالات کی تنگی ہے، ہم ایک دوسرے کو خون کے پیاسے ہیں اور ایک دوسرے کو قبول نہیں کرتے، لفظ سخت ہے، وہ بولنا نہیں چاہتا، اس لیے رک جاتا ہوں۔ اے اللہ کے ولی، آپ کے پاس اس کا کوئی حل ہے؟ بڑی دور سے آیا ہوں۔ کہا 3 کشتیوں کا سفر کیا ہے اور 2 جنگلوں کا سفر کیا ہے، درمیان میں کوئی ندیاں آئیں، کوئی دریا آئے، کوئی سمندر آئے، 3 کشتیوں کا سفر کیا ہے اور 2 جنگلوں کا سفر کیا ہے، اور بڑی دور سے آپ کو ڈھونڈتا ڈھونڈتا آیا ہوں، اور بس یہ ایک آس لے کے آیا ہوں کہ میری بھی کوئی غم کی داستان، میرے بھی کوئی دل کی فریاد، میرے بھی کوئی، کہ آسمان بھی ناراض ہے مجھ سے، زمین بھی ناراض ہے، 7 آسمان 7 زمین مجھ سے ناراض ہیں۔ اس کے غم کی داستان ایسی تھی، اس کے غم کی داستان ایسی تھی کہ مجمع میں ہر شخص بیٹھا، خود سید بادشاہ امام آل رسول وہ بھی بیٹھے، فرمایا آنسو بہا رہے تھے، اس کا غم، اس کی قسمہ پرسی کی حالت، اس کی حالات کی تنگیاں، اس کی حالات کی سختیاں اور اس کا انداز بیان، اور کہا کہ پھر وہ غم بیان کرتے ہوئے غم کے قصیدے پڑھتا تھا۔ کیوں؟ عرب پیدائشی ان کے اندر اشعار گھلے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ پیدائشی شاعر ہوتے ہیں، وہ اندر اندر اشعار کہتا تھا، باہر پڑھتا تھا، اور کہا اس نے مجمع کو رلا دی۔ حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا اپنا منام بتاتا ہوں، منام ایک خواب سناتا ہوں، اور اس خواب میں تیری تعبیر موجود ہے، اس خواب میں تیرے مسائل کا حل موجود ہے، اس خواب میں تیری مشکلات اور الجھنوں کا حل موجود ہے، اس خواب کے اندر تیری تعبیر الجھنوں کا حل موجود ہے۔ اور پھر اپنا خواب سنائے۔ فرمایا ایک دفعہ میرے دادا حضرت علی خواب میں تشریف لائے، فرمانے لگے محمد، ان کا نام محمد تجھے وہ عمل نہ بتاؤں جب 7 آسمان تجھ پہ رحمتیں اور برکتیں برسانا چھوڑ دیں، اور 7 زمینیں تجھ پہ نعمتیں اگلنا بھول جائیں، تجھے وہ عمل نہ بتاؤں جب 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کی برکتیں تجھ پہ برسیں، اور 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کی نعمتیں تجھ پہ اگلیں۔ پھر فرمایا پر میں تو چاہتا ہے سمندر کے اندر دفینے اور خزانے تیرے ہو جائیں، زمین کے اندر کے دفینے اور خزانے تیرے ہو جائیں، اور لوگوں کے دلوں میں تیری محبت کے خزانے ہوں، اور لوگوں کے چہرے میں تیرے لیے بشاشت کے خزانے ہوں۔ تو چاہتا ہے؟ میں ہاں چاہتا ہوں، عطا کیجئے۔ تو فرمایا پھر میرے ساتھ پڑھ، اور فرمایا مجھے پڑھایا، اور پھر پڑھایا، اور پھر پڑھایا، اور یوں تکرار کرتے کرتے 7 دفعہ فرمایا۔ کتنے دفعہ؟ 7 دفعہ فرمایا، پھر پڑھایا، پھر پڑھایا، پھر پڑھایا، اور پھر پڑھا کے فرمایا میرے سینے پہ انہوں نے دم کر دیا، اور میرے سینے میں ایک ٹھنڈک پہنچی، اور فرمایا پھر اس کے بعد میں نے یہ اپنے لیے پڑھنا شروع کیا، اور جو بھی مصیبتوں کا مارا، تکلیفوں کا مارا، حالات کا مارا آیا، میں نے اس پہ پڑھنا اور اس کو دینا شروع کر دیا، اور اس نے بھی پڑھنا شروع کیا۔ محدثین نے لکھا ہے جو یہ عمل کرے گا، اگر 7 نہیں 70 جادوگر، 70 نہیں 100 جادوگر، 100 نہیں 70,000 جادوگر، 70,000 نہیں 70,00,000 جادوگر اس پہ جادو کریں گے، تو اللہ آسمانوں سے اس پہ رحمتوں کے، برکتوں کے، عطاؤں کے وہ بادل بھیجیں گے جو اس پہ ڈھال بن جائیں گے، مصیبتیں اس سے دور ہوں گی، جادو اس سے خطا ہوگا، اور دشمن ناکام ہوگا، حالات کی تلخیاں دور ہوں گی، اور محمد اور آل محمد کی نسبت سے اللہ اس کو خوشیاں، خوشحالیاں عطا کرے گا، راحتیں اور برکتیں عطا کرے گا، اور اس کی نسلوں میں زمین خزانے اگلے گی، آسمان رحمتیں برسائے گا، سمندر نعمتیں عطا کرے گا، اور دنیا کے چہرے اور لوگوں کے دلوں میں اللہ اس کی محبت ڈال دے گا۔ پڑھیں اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ عمل کو آج ہم بیٹھ کے
इकट्ठा होके, जमा होके दर्द और दिल की गहराइयों के साथ करते हैं। क्या ख्याल है, आप चाहते हैं सातों आसमान आप पे रहमत बरसे, सातों जमीन आपके लिए खजाने उगले, दिलों में आपके लिए मोहब्बत हो, उल्फत हो, राहत हो, और लोग आपके दिल के लिए, लोगों में दिल में आपके लिए एक ऐसा अंदाज हो कि चेहरे से महसूस हो, और आप चाहते हैं कि आपके घर रहमतों और बरकतों से और रिज़्क़ के खजानों से भर जाएं, और आप चाहते हैं कि अगर आप पे जादू है, आप पे नजर बद है, आपके ऊपर हासदों का हसद है, जादू टूट जाए चाहते हैं, हसद खत्म हो जाए चाहते हैं, नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं, बे औलादियों की वजह से कोई नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं, और आप चाहते हैं कि सारी कायनात, सातों आसमान और जमीन में अर्श से लेकर फर्श तक आपके लिए नूर भर जाए, राहत भर जाए, रिज़्क़ भर जाए, सेहत भर जाए, अता हो जाए, मुश्किलात का हल हो जाए और नाकामियां दूर हो जाए, चाहते हैं या नहीं चाहते? चाहते हैं। तो फिर शेख ने जो फरमाया, हजरत इमाम जाफर सादिक ने जो फरमाया, और जो कुरान की 7 आयात पढ़वाई हैं उन्होंने, आज मैं वो कुरान की 7 आयात पढ़ूंगा, आप मेरे साथ पढ़ेंगे। उनके पास कुरान था, उनके पास फरमाने मुस्तफा था, उनके पास इल्म था, उनके पास ईमान था, उनके पास सब्र था, उनके पास हौसला था, उनके पास शराफत थी। वो इल्म के समंदर, वो हिल्म के समंदर थे, वो अता के समंदर थे, उनके पास बरकतों के खजाने थे। इंशाअल्लाह ये बरकतों, राहतों, रहमतों के खजाने हमने उनसे लेने हैं और इसी महफिल में लेने हैं। हमें एहसास हो कि हमारी झोली भरी हुई है, हम खाली झोली लेकर आए थे और इंशाअल्लाह भरी झोली लेकर जाएंगे। इंशाअल्लाह कहें, इंशाअल्लाह कहें, भरी झोली लेकर जाएंगे। बंदिशों के ताले आज टूट जाएंगे इंशाअल्लाह, मुश्किलों के ताले टूट जाएंगे, हादसात और मुश्किलात और मसाइल के ताले टूट जाएंगे। मोहम्मद और आले मोहम्मद की निस्बत से, मोहम्मद और असहाबे मोहम्मद की निस्बत से, मोहम्मद और औलियाए मोहम्मद की निस्बत से वो ताले टूट जाएंगे। यकम मुहर्रम में हजरत अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न खत्ताब की मोहब्बतों की निस्बत से वो इंशाअल्लाह ताले टूट जाएंगे। आए फिर हम दरूद पाक पढ़ते हैं और वो चाबियां कुरान पाक की वो 7 आयात पढ़ते हैं और उनको पढ़ा। फिर मुहद्दिसीन ने एक और बात लिखी है जो उससे भी बड़ी ताकतवर बात है, वो भी सुनाऊंगा। बेरोजगार को रिज़्क़, बीमारों को सेहत मिलेगी इंशाअल्लाह। जो मुरादें दिल में आए लाए हैं पूरी होंगी, जो सख्तियां तलवाएं पूरी होंगी, जो परेशानियां दूर करवाएं पूरी होंगी, और इंशाअल्लाह ये चीजें मिलेंगी इंशाअल्लाह। कहें इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। पढ़ें आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले पढ़ें, पढ़ लिया, पढ़े मेरे साथ, सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम। ये असल में हजरत इमाम जाफर सादिक ने कुरान में 7 सलाम हैं। कितने सलाम हैं? कितने सलाम हैं? 7 सलाम हैं। और ये 7 आसमान हैं, और ये 7 जमीन हैं, और तवाफ के 7 चक्कर हैं, हफ्ते के 7 दिन हैं, 7 के अदद के साथ कायनात का निजाम है। कायनात का निजाम है 7, इसके साथ कायनात जुड़ी हुई है। कुरान की कितनी मंजिलें हैं? 7। सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला मूसा व हारून, सलामुन अला इलियासीन, सलामुन अलल मुरसलीन, सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फज्र। ये 7 सलाम है। हम इसको पढ़ते हैं, बड़ी तासीर है इसकी। अहले महफिल बताते हैं कि हजरत इमाम जाफर सादिक ने उसके ऊपर 7 सलाम पढ़े और उसको 7 सलाम सिखाए। वो देहाती था, हम देहाती कहते हैं, अरब में उसको बद्दू कहा जाता है। सहराई कहते हैं, अरब में उसको बद्दू कहा जाता है। वो बद्दू देहाती सहराई था, उसको 7 सलाम सिखाए और फरमाया इसको 7 दफा सुबह शाम पढ़ लिया कर। अगर हालात की सख्ती तंगी ज्यादा है तो जितना ज्यादा पढ़ लिया कर, बस, कोई तादाद नहीं। अहले महफिल बताते हैं कुछ ही अरसे के बाद एक शख्स आया, उसके पास काफिला था,
उसके ऊंट दिबाज से सजे हुए थे, जिसको आप बोस्की और करंडी कहते हैं, जिसको आप दुनिया का, पाकिस्तान का दुनिया का महंगा कपड़ा कहते हैं, रेशम। इतना तो था कि ऊंट भी उसी से सजे हुए थे, ऊंट भी उसी से सजे हुए। जाग रहे हैं, मेरी तरफ देख रहे हैं, ऊंट भी उसी से सजे हुए थे। और वो कहने लगा आहा, आसमान मुझसे राजी हो गए, जमीन मेरे लिए वसी हो गई। बस कहा कि वो रो रहा था और ये दो लफ्ज कह रहा था, आसमान मुझसे राजी हो गए, जमीन मेरे लिए वसी हो गई। क्यों? आसमानों का रब मुझसे राजी हो गया। असल में कौन राजी हुआ? आसमानों का रब राजी हुआ, और जमीन मेरे लिए वसी हो गई, और जमीन मेरे लिए वसी हो गई। ये दूसरा राज है। इन दो राजों के साथ इस दुआ को पढ़ता हूं, और जिसके लिए पढ़ता हूं शाम से पहले उसका मसला हल हो जाता है। उन्होंने लफ्ज जो इख्तियार किया अरबी जबान में, लफ्ज जो मिला है मुझे, उसका तर्जमा यह है कि सूरज अपना मुंह छुपाए उससे पहले उसका मसला हल होता है। सूरज अपना मुंह छुपाए यानी शाम से पहले उसका मसला हल हो जाता है, उसकी मुश्किल दूर हो जाती है और उसकी नाकामियां खत्म हो जाती हैं। आज सुबह एक साइल आया था, इमाम ज़ैनुल आबिदीन हजरत अली इनका नाम था, हुसैन के बेटे हैं और अली के पोते हैं, और अली के पोते हैं। फरमाया कि अली फरमाते हैं, मेरे पास साइल आया था, इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं, दुखियारा था, गम का मारा था, आज मैं उसके लिए दुआ कर रहा था। और फिर फरमाया, मैं जिसके लिए भी ये दुआ करूं, सूरज जिससे पहले कि अपना मुंह छुपाए उसका मसला हल हो जाता है। आज की इस इख्तितामी महफिल में मैं इस दुआ में लगा के मगरिब तक इस दुआ में लगाऊंगा। चाहते हैं इसमें दुआ में लग जाए? चाहते हैं? वाजिद से, कैफियतों से, पूरे दर्द से। और फिर इस दुआ को हमने हदिया करना है। किसको? सुन लें जरा, किसको हदिया करना है? आले रसूल जितने भी हैं, शोहदाए करबला जितने भी हैं, उनको हदिया करना है। और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया करना है। मेरे हजूर के यार गार, यार मजार जितने असहाब रसूल हैं, उनको हदिया करना है, और फरिश्तों को हदिया करना है। और हदिया करने के बाद फिर अपने मकसद की दुआएं भी साथ मांगते रहना है। इसमें एक वाक्या, एक मुहद्दिस, एक बुजुर्ग, एक वली, पीरानी पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी का सुनाता हूं। अल्लाह अकबर। मैं उनके मजार पे भी गया बगदाद में, फिर ढूंढते ढांढते अंदरून बगदाद में उनके तस्बीह खाने खानकाह पे भी गया, जहां बैठ के लोगों को अल्लाह अल्लाह सिखाते थे। क्या सिखाते थे? अल्लाह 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 अल्लाह। आमीन। सिखाते थे। फरमाते हैं, मेरे पास जो भी साइल आया, पीरानी पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी, और तोहफा किसका है? इमाम ज़ैनुल आबिदीन का। सुभान अल्लाह। फरमाते हैं, जब भी मेरे पास साइल आया मैं किसी कोने में बिठा देता हूं। मैंने वो जगह देखी है हजरत की, मैं साइल आया किसी कोने में बिठा देता हूं, कहता हूं पढ़ पढ़ वैसे जैसे इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पढ़ा था। उसको पढ़ पढ़ वैसे जैसे इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पढ़ा था, और इस विजदान से पढ़, इस दर्द से पढ़, पढ़ पढ़ पढ़, सूरज डूबने से पहले तेरी मुश्किल हल हो जाएगी। और फरमाया, वो मुश्किल पहाड़ों के नीचे है, वो मुश्किल आसमानों के ऊपर है, वो मुश्किल जमीनों के नीचे है, वो मुश्किल समंदरों की तह में है, मुश्किल किसी इंसान के सीने में है, और मुश्किल किसी इंसान के ताले में है, और मुश्किल घोड़े की जुबान में है, वो मुश्किल घोड़े की आंख में है, या मुश्किल शेर के पिंजरे में है। तेरी मुश्किल शाम से पहले हल हो जाएगी। आले रसूल की निस्बतें, आले रसूल की मोहब्बतें आज अगर हैं तो उन निस्बतों और मोहब्बतों से फायदा क्यों ना उठाएं? उठाएं फायदा उन निस्बतों और, मेरे सामने सामने सोएं, उन निस्बतों और मोहब्बतों से फायदा क्यों ना उठाएं? मैं अल्फाज पढ़ने लगा हूं, मेरे साथ पढ़ेंगे। इन अल्फाज को हम 3 बार पढ़ेंगे, और इसमें एक चीज बताऊंगा, जो हजरात पढ़े लिखे नहीं हैं वो आज ही पढ़े लिखे हो जाएंगे, वो अभी पढ़े लिखे हो जाएंगे। हाँ हाँ इंशाअल्लाह। जो कहते हैं हम अनपढ़ हैं, अरबी के इन मुबारक बोलों को, ये हदीस के बोल बता रहा हूं, ये सनद के साथ हदीस की रिवायत बता रहा हूं, जो ये बोल हैं,
किनके? इमाम ज़ैनुल आबिदीन के। किनके? पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी के। किनके? सारे औलिया। फिर बड़े बड़े औलिया ने इस अमल को आजमाया, बड़ी बड़ी हस्तियों ने इस अमल को आजमाया, बड़े बड़े अकाबिर ने इस अमल को आजमाया, बड़े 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 बाकमाल औलिया ने इस अमल पढ़ा। और इस अमल की तासीर और इस अमल की तवज्जो और इस अमल का कमाल 100% आंखों से देखा। तस्बीह खाने में आए, आले रसूल की निस्बतें हों और एक सच्चा जज्बा लेकर आए और फिर यहां से खाली जाएं, झोलियां भर के ना जाएं, कांटों भरी झोली लाएं और फूल भर के ना ले जाएं, झोलियों में कंकर लाएं और मोती लेकर ना जाएं। बात ना बनी, फिर मजा ना आया। मैं कहां कहता हूं कि मैं दूंगा, मैं कहां कहता हूं कि मेरे पास कुछ है। मैं तो एक डाकिया हूं, किसी की डाक तकसीम कर रहा हूं। मैं तो एक सफीर हूं, किसी का पैगाम लेकर आया हूं। मुझे ना देखना, मेरे अंदर 70,000 ऐब हैं, 70,000 खामियां हैं, पर देखना कि डाक किसकी है, देखना सफीर किसका हूं, देखना डाक किसकी है। मैं आज मोहम्मद आले मोहम्मद का सफीर बना बैठा हूं। आज मोहम्मद आले मोहम्मद का घर का फकीर बना बैठा हूं। ये ना देखना, ये देखना पैगाम किसका है, ये देखना मैसेज किसका है, ये देखना आवाज किसकी है। तो पहले मेरे साथ पढ़ लें, मैं पढ़ाता हूं। इससे पहले मोहम्मद आले मोहम्मद पे हम दरूद भेजेंगे और पढ़ें, और जिनको नहीं आता वो भी सीख जाएंगे अगर तवज्जो से मेरे साथ पढ़ेंगे तो 2 शर्तें हैं इसकी। पहली शर्त तवज्जो, ध्यान, दर्द, कैफियत, जज्बे, विजदान। और दूसरी शर्त, इसको पढ़ के सारे आले रसूल, शुहदाए करबला, इन सारी हस्तियों को हमने बयान करना है। और फिर मोहम्मद कमली वाले को, असहाब रसूल को, यारे गार यारे मजार, उनको हदिया करना है। और दिल ही दिल में अपनी मुश्किल, अपना दर्द, अपना बयान, अपनी परेशानी, अपना जादू जिन्नात, अपनी उलझने, अपनी नाकामियां बयान करनी है और खुल के बयान करने। क्यों? सुने सुने मेरी तरफ देखें। नामुमकिन मेरे आपके लिए अल्लाह के लिए नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। नामुमकिन मेरे आपके लिए है, ये नामुमकिन हो नहीं सकता। अल्लाह के लिए कौन सा नामुमकिन है कोई मुमकिन मेरे रब के लिए? आए इमाम ज़ैनुल आबिदीन का तोहफा, और जिनसे पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिया, और जिनसे फिर 1.25 लाख औलिया और बुजुर्गों और हस्तियों ने लिया, वो पढ़ते हैं। पढ़े मेरे साथ। या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजह का वाजी में सुल्तान का। या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजह का वाजी में सुल्तान का। या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबगी बेजलाल वजह का वाजी में सुल्तान का। अब एक आदमी जो पढ़ा लिखा नहीं है, एक वो है जो पढ़े लिखे हैं। अब वो जो पढ़ा लिखा नहीं है, वो कहता है इस दुआ को मैं कैसे याद करूं? उसके लिए मुख्तसर इस दुआ का खुलासा और निचोड़ भी देता हूं, जो बड़ी बड़ी हस्तियों ने दिया, औलिया ने दिया। और इस दुआ का खुलासा और निचोड़ के मेरे पास हवाले सबूत मौजूद हैं। वो खुलासा और हवाला क्या है? या रब्बि लकल हम्द, बस। या रब्बि लकल हम्द, या रब्बि लकल हम्द। और उसके आगे सारी दुआ की नियत कर ले, बस। जो नहीं पढ़ सकता, जो कहता मैं अनपढ़ हूं, अरबी के बोल मुझे याद नहीं, इसको याद करने के लिए वक्त लगेगा, अगर 80 सिले में बैठा याद कर ले तो कोई मुश्किल नहीं है। बैठे याद करने का वाकया सुनाऊं। एक शख्स मेरे पास आया, गौर से सुनना जरा, तवज्जो से। मेरे पास आया, मुझे इगवाब में ले गए। 1991 की बात है। इगवाब रहतामान में उठा के ले गए, नहीं 2001 की बात है, भूल गया मैं। इगवाब रहतामान पे ले गए। वो 91 वाला और वाकया है, वो बिस्मिल्लाह अला दीनी वाला है। ये ले गए, 2001 की बात है या 2 की, लाहौर की बात है। क्या लगा, मुझे ले गए। कहा कि मुझे अपने पास रखा। कई दिन तक एक बकरियों का बाड़ा था, उसमें रखा, पीछे पैगाम दिया
ایک دفعہ اس بندے نے کسی بندے کو اپنا نمبر بتایا. یہ PTCL نمبر موبائل تو ابھی آیا تھا, تھوڑا تھوڑا تھا, وہ اتنا پھیلا نہیں تھا. یہ جو PTCL نمبر ہوتا ہے یہ بتایا, کہا کہ بس میں نے وہ نمبر یاد کر لیا. کیوں؟ بے چین تھا, پریشان تھا. اس نے جلدی سے بتایا, میں نے وہ جلدی میں یاد کر لیا. جب مجھے رہا کیا, بلکہ مجھے ایک اور واقعہ بھی یاد آیا. ایک اور صاحب نے بتایا, وہ مجھے ملے نہیں, اپنا کوئی واقعہ سنایا تھا کہ اس طرح اغوا کر کے لے گئے. یہ 4-5-8 سال پہلے کی بات ہے. تو اس نے موبائل نمبر بتایا تھا کہ اس پہ بیلنس ڈلوا دینا. بس میں نے موبائل نمبر یاد کر لیا. اور پھر جب میں پیسے دے کے چھوٹا تو میں نے کہا یہ موبائل نمبر ہے. پھر اس نے اس موبائل نمبر کے پیچھے سے پھر ساری کہانی دریافت کر لی اور کہا کہ میں نے وہ PTCL نمبر انہوں نے PTCL نمبر سے سب کھوج لگا کے اس بندے تک پہنچے جس نے کروڑوں لے کے بندہ چھوڑا تھا. پھر اس سے مال بھی لیا, دولت بھی لیا, سامان بھی لیا, اس کو سزا بھی ملی. جب عشق ہو, بے چینی ہو, پریشانی ہو, مشکل ہو, ایک ہی وقت میں نمبر یاد ہو جاتے ہیں, ایک ہی وقت میں دعائیں یاد ہو جاتی ہیں, ایک ہی وقت میں لفظ بول یاد ہو جاتے ہیں, اور ایک ہی وقت میں لفظ اور بولوں کی تہ تک انسان پہنچتا ہے. پڑھے میرے ساتھ, یا رب لک الحمد کما ینبغی بے جلال وجہک وعظیم سلطانک. یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد. چاہتے ہیں آج سورج ڈوبنے سے پہلے فیصلے؟ چاہتے ہیں سورج اپنا منہ چھپانے سے پہلے آپ کے حق میں فیصلے؟ چاہتے ہیں آج جادو, بندشیں, حالات, مشکلیں, پریشانیاں, ناکامیاں سورج ڈوبنے سے پہلے حل ہو جائیں؟ تو دنیا میں جس کونے میں بیٹھے ہیں, یا آپ تسبیح خانے میں, مستورات بھی ہیں, مرد بھی ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر آج اس بول کو مغرب سے پہلے اور مغرب کے بعد تک بھی اس بول کو پڑھنا ہے. پر پڑھنا 2 شرطوں کے ساتھ ہے, ایک جذبے اور وجدان کے ساتھ, اور دوسرا پڑھ کے ان ہستیوں کو ہدیہ کرتے جائے اور اپنی جذبوں اور اپنی پریشانیوں اور اپنی مشکلوں کو, ناکامیوں کا تصور کرتے جائیں. پڑھیں, یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد کما ینبغی بے جلال وجہک وعظیم سلطانک. یا رب لک الحمد. اب میں ان کے لیے لفظ پڑھوا رہا ہوں جن کو یاد نہیں, اور انہوں نے انشاءاللہ یاد کرنا ہے. جب تک یاد نہ ہو, کیونکہ وقت تھوڑا ہے, مغرب آنے سے پہلے جب تک یاد نہ ہو اس کو ان لفظوں میں پڑھنا ہے. میں ان کے لیے پڑھ رہا ہوں, اور جن کو یاد ہے وہ ساری دعا پڑھیں گے. پڑھیں, یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد. نہیں, اللہ کو اپنا عشق نہیں دکھا رہے, اللہ کو اپنا درد نہیں دکھا رہے. انہی دعاؤں کے ساتھ ہم نے آج کی دعا مانگنی ہے, انہی بولوں کے ساتھ دعا مانگنی ہے, انہی بولوں کے ساتھ دعا مانگنی ہے, انہی جذبوں کے ساتھ دعا مانگنی ہے, انہی لفظوں کے ساتھ آج کی محفل کی دعا مانگنی ہے, آج کی مجلس کی دعا مانگنی ہے, انہی الفاظ کے ساتھ آج کا اختتام کرنا ہے, اور انہی الفاظ کے ساتھ محمد آل محمد کا وسیلہ دینا ہے, اور ان الفاظ کے ساتھ دعائیں قبول کرانی ہے. آپ جذبوں سے پڑھیں, لفظوں سے پڑھیں, حرفوں سے پڑھیں, دل سے پڑھیں, کیفیتوں سے پڑھیں, ڈوب کے پڑھیں, وجدان سے پڑھیں, اور ڈوب کے کیفیتوں کے ساتھ اٹھائیں ہاتھ اور پڑھیں, اللہم صلی علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اب اس کو پڑھیں, یا رب لک الحمد کو پڑھیں, اور جذبوں سے پڑھیں, اور اپنی مشکلوں اور اپنی پریشانیوں کا تصور کر کے پڑھیں. آج کی محفل کی یہی دعا ہے, میں دعا شروع کر چکا ہوں, آج کی محفل کا یہی اختتام ہے, آج کی محفل کا یہی دعا ہے, آج کی محفل کی یہی دعا ہے, آج کی محفل کی یہی قبولیت ہے, آج کی محفل کی یہی قبولیت ہے, اور قبولیت ہے, اور قبولیت ہے. یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد, یا رب لک الحمد کما ینبغی بے جلال وجہک وعظیم سلطانک. یا رب لک الحمد, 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 یا رب لک الحمد کما ینبغی بے جلال وجہک وعظیم سلطانک. یا رب لک الحمد,
یا رب لک الحمد، یا رب، یا رب، یا رب لک، یا رب لک الحمد، یا رب لک الحمد، یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجہک وعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد۔ پروردگار عالم، ان بولوں کی برکت سے، امام حسین کے وسیلے سے، پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی کے وسیلے سے، تمام اولیاء ہمارے سلسلے کے اکابر اولیاء کے وسیلے سے ان سب کے غم دور کر دے، ان کے درد دور کر دے، اے اللہ پوری دنیا کی پریشانیاں دور کر دے۔ یہ مجمع جتنا آیا بیٹھا ہے اور پوری دنیا میں ہے، سب کی جھولیاں بھر دے، سب کی مرادیں پوری کر دے، سب کی ناکامیاں ختم کر دے، سب کے حالات بہتر کر دے۔ اگر جھولیوں میں کانٹے ہیں تو پھول بھر دے، اور جھولیوں میں پتھر ہیں تو موتی بھر دے، دنیا میں سختیاں ہیں تو نرمیاں کر دے، حالات تنگیاں ہیں اور گلیاں بند ہیں تو راہیں کھول دے، رحمتیں کر دے، عطائیں دے دے، بس کرم کر دے، بس فضل کر دے، بس رحم کر دے، بس عطا کر دے۔ یا رب لک الحمد، یا رب لک الحمد، یا رب لک الحمد، یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجہک وعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجہک وعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجہک وعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد، یا رب لک الحمد۔ آج ایک چھلا دیا جائے گا جس کا ثبوت بھی میں پیش کروں گا، خود امام الاولیاء شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ سے، اللہ کے ولیوں کے بھی اماموں کے بھی امام ہیں شاہ ولی اللہ، ان کے ساتھ ثبوت پیش کروں گا۔ بعض اوقات انسان کو علم کی ناواقفیت کی وجہ سے، علم کی کمی کی وجہ سے انسان بدگمانی اور شک میں مبتلا ہو جاتا ہے، علم کی کمی کی وجہ سے، ناواقفیت کی وجہ سے۔ آپ نہیں سوچ سکتے کہ انسان جب ڈھل جاتا ہے اور اولاد جوان ہو جاتی ہے، اپنے غم بھول جاتا ہے، اسے اولاد کے نصیب کے لیے، اولاد کے مقدر کے لیے، اولاد کے بخت کے لیے، اولاد کی عزت کے لیے، اولاد کے وقار کے لیے زندگی چاہیے، زندگی چاہیے، پھر وہ اپنے آپ کو بھول جاتا ہے۔ اس کی جان ہے یا نہیں ہے، اس کا لقمہ ہے یا نہیں ہے، اس کی زندگی ہے یا نہیں ہے، اب اسے اولاد کے لیے کچھ چاہیے۔ زندگی میں سب کچھ دے سکتے ہیں آپ اپنے آپ کو، سب کچھ دے جاتے ہیں، لوگ کوٹھیاں دیتے ہیں، لوگ بنگلے دیتے ہیں، مربع زمینیں دیتے ہیں، مال دولت دیتے ہیں، اولاد کو دیتے ہیں، اور اگر اللہ نے توفیق دی ہے تو دینا کوئی جرم تو نہیں ہے۔ ڈگریاں دیتے ہیں، سب کچھ دیتے ہیں، نوکر بھی دیتے ہیں، غلام بھی دیتے ہیں، گائے بھی دیتے ہیں، بھینس بھی دیتے ہیں، جہیز میں اولاد کو اونٹ بھی دیتے ہیں۔ مجھے دنیا میں کوئی ایک ایسا بندہ بتا دے جس نے اولاد کو بخت اور نصیب اور مقدر بھی ساتھ دیا ہو۔ ایک صاحب مجھے ملے، مجھ سے کہنے لگے کہ میں نے اپنی بیٹی کو دوپٹہ بھر کے زیور دیا، یہ بٹے کو یوں کیا اور اس میں زیور ڈالتا گیا، ایسے اٹھا کے ڈالتا گیا، لوگ حیران، زیور دیا۔ اس دور میں گاڑی دی، جب گاڑی 21,500 روپے کی آئی، اتنی 21,500 روپے کی گاڑی آئی، گاڑی دی، بنگلہ دیا، مال دیا، نعمتیں دیں، نہ معلوم کیا کچھ دیا۔ لیکن آج میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میری ہڈیاں ختم ہو گئی ہیں، اپنے
अपनी आंखों से देखा हूं कि बेटी मुझसे ज्यादा बूढ़ी हो गई है। उसके शौहर के बेरोजगारी का गम और उसके घर में बेबरकती। आलम यह है कि मेरी बेटी के हाथ में कोई चूड़ी नहीं, कोई अंगूठी नहीं, सब जेवर बिक गया है, सब बंगले खत्म हो गए हैं, सब दौलत खत्म हो गई है, सब माल खत्म हो गया है, हर चीज लुट गई है। मुझसे कहने लगे कि आपके पास कोई ऐसी दुआ है जो मेरी बेटी का बख्त, नसीब और मुकद्दर जाग उठे। मैंने सब कुछ दे के देख लिया और अब औलाद जवान हो गई है, मैं बूढ़ा हो गया हूं। बेटे कहते हैं अब्बा बहन को कब तक भरेगा? इसकी औलाद जवान हो गई है, बेटी की औलाद जवान हो गई है कि अब्बा बहन को कब तक भरेगा? अब हमारा हक है, अब हमारी औलाद जवान हो गई है और मैं औलाद से छुप छुप के बेटी को देता हूं। अब मेरे पास भी खत्म हो गया है। कोई ऐसा है कि मेरी बेटी का बख्त, नसीब और मुकद्दर जाग उठे। और मेरे दिल से उस वक्त आह निकली, ऐ काश ये 11 और 12 की दरमियानी रात में अगर 12 नफिल पढ़ लेता और जिंदगी का मामूल बना लेता। इसमें बख्त भी है, इसमें नसीब भी है, इसमें मुकद्दर भी है, इसमें कर्जों से निजात भी है, इसमें रिस्क में तरक्की भी है, इसमें दौलत में तरक्की भी है, इसमें बरकतों और रहमतों के आलीशान महलात और ताज है। 12 और 12 की दरमियानी रात जो आज रात है, इसमें 12 नफिल पढ़ लेता। 2 रकात नमाज नफिल, सूरत फातिहा के बाद कुल हु अल्लाह, 2 करके 12 नफिल पढ़ लेता। 6 दुगाने और 12 नफिल मुख्तसर से अगर पढ़ लेता तो आज बेटी के साथ नहीं होता। मुझे एक दौलतमंद आदमी ने एक बड़ी काम की बात कही, आपसे कहता भी हूं और पूछता भी हूं। कहा गरीब की बेटियां अक्सर बख्त वाली होती हैं और मालदार की बेटियां अक्सर रुल जाती हैं। और मुझसे कहने लगे पता है क्यों? गरीब सारी उम्र गुर्बत में देख के बेटा अल्लाह बेटी जवान हो गई, मैं कहां से दूंगा, वो अल्लाह से दुआएं करता रहता है। और मालदार को पता है मेरे पास ये माल है, ये दौलत है, ये बख्त है, ये माल है, ये असबाब हैं, ये वसाइल हैं, उसकी नजर असबाब पे होती है और गरीब की नजर मुसब्बिबुल असबाब अल्लाह पे होती है। अल्लाह कहता है ठीक है, मैं फिर तुझे भी करके दिखाऊंगा, उसे भी करके दिखाऊंगा, तुझे तेरी बेटी का नक्शा यूं दिखाऊंगा, उसे बेटी का नक्शा यूं दिखाऊंगा। अल्लाह वालो, सारी दुनिया की दौलतें, माल, चीजें औलाद को दे दें, जरूर दें, उनके लिए विरसा छोड़ के जाना हरज नहीं। बड़े बड़े सहाबा अहले बैत छोड़ कर गए हैं विरसे, अंबिया छोड़ कर गए हैं विरसे हलाल के, कोई हरज नहीं। और कोई बख्त और नसीब और मुकद्दर का कोई किस्सा मुझे भी सुना दो। ये बख्त और नसीब कहां से मिलेगा? ये पेशानी पे अपनी बेटी और बेटे के बख्त और नसीब कहां से मिलेंगे? ये किस्सा मुझे भी सुना दो कोई, मुझे याद नहीं है। ये कहानी सच्ची मुझे भी सुना दें, मैं भूल गया हूं। ये कहां से मिलेगी ये चीज? याद रखिएगा, यह फर्शी दुनिया की कहानी नहीं है, यह सिर्फ अर्शी निजाम है। ये जिसके लिए फैसले हो जाएं, ये आज की रात फैसलों की रात है, ये आज की रात फैसलों की रात है, ये आज की घड़ी फैसलों की घड़ी है। सईद हैं, सादतमंद हैं, खुशकिस्मत हैं जो इस रात की कदरदानी करते हैं, जो तस्बीह खाने के एक एक अमल को आंखों से चूमते हैं, बेकदरी शक वसवसे मुब्तला में नहीं होते, शक और वसवसों में मुब्तला नहीं होते, बेकदरी नहीं करते। आप कदर वाले हैं, आप अजमतों वाले हैं, आप वकार वाले हैं। रमजान की घड़ियों में अपना सारा घर बार बोल के यहां आए हैं। कितनी बड़ी नेमत और कितनी बड़ी सादत है जो आपको मिली है। आप सारे वो हैं जो कहते हैं कि हम औलाद के बख्त और नसीब के लिए, औलाद की मुकद्दर के लिए, अगर औलाद नहीं है तो हमें अल्लाह औलाद दे दे, उसके बख्त और नसीब बे औलादी को दूर करने के लिए। एक बुजुर्ग थे, वो सबको औलाद के बख्त और नसीब की दुआएं देते थे। उनमें से ऐसे भी थे कि उनके कहते थे हजरत हमें हमारी औलाद नहीं है, पर कहते जाओ तुम्हारी औलाद के बख्त और नसीब मुकद्दर अच्छे हों। कहते हजरत हमारी औलाद नहीं है, कहते जाओ तुम्हारी औलाद के बख्त और नसीब मुकद्दर अच्छे हों। किसी ने उन्हें समझाया, दुर्वेश की बात को सुनो समझो,
وہ کہتے ہیں اولاد، تم کہتے ہیں اولاد نہیں ہے، وہ کہتے ہیں تمہاری اولاد کے بخت نصیب مقدر اچھے ہوں۔ اس کا مطلب ہے اللہ اولاد دے گا تو ان کے بخت نصیب مقدر اچھے ہوں گے۔ یہ اولاد ملنے کی دعا بھی ہے، اولاد پانے کی دعا بھی ہے۔ یہ نفل، ہاں میں حیران ہوں، کچھ چند سالوں سے بہت سے اور حضرات نے بھی ان نفل کے بارے میں بتانا شروع کیا۔ چند سالوں سے، 4-5 سالوں سے شاید میرے خیال میں ساری دنیا کا جو ہے وہ تسبیح خانے کی ترتیب پہ چل پڑی۔ خوشی ہوتی ہے، خوشی ہوتی ہے، چل پڑے، اچھی بات ہے۔ کیوں؟ کہ اللہ کی مخلوق کو ہماری ذات سے نفع ہو جائے، اللہ کی مخلوق کو ہماری ذات سے فائدہ ہو جائے، اور اللہ کی مخلوق کا فیض عام ہو، تسبیح خانے کا فیض عام ہو جائے، خوشی کی بات ہے۔ کتنے آسان نفل ہیں۔ 2 نفل پڑھیں، سورۃ فاتحہ کے ساتھ قل هو اللہ ملا لیں، پھر سلام پھیر لیے، پھر 2 نفل اور پڑھ لیے، پھر 2 نفل اور پڑھ لیے، 12 رکعت نماز نفل خشوع، دھیان، توجہ، لجاہ قلبی، درد اور غم کے ساتھ پڑھ لیا، اور اللہ دیکھ رہا ہے کہ اس کا جذبہ کیا ہے۔ یہ رمضان کی گھڑیوں میں مجھ سے چاہتا کیا ہے اور مانگتا کیا ہے، اور یہ رمضان کی گھڑیوں میں میرے ساتھ اس کا معاملہ کیا ہے۔ میرا اللہ دیکھ رہا ہے، میرا اللہ دیکھ رہا ہے۔ اپنی اور اپنی نسلوں کے لیے، اپنی اور اپنی نسلوں کے لیے حضرت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بچوں کو تھپکی دیتے تھے، اور بعضوں کا سر پہ ہاتھ رکھتے تھے اور کہتے تھے، بچے، اے شباب، اے جوان، اے بچے، رب تیری نسلوں کو تونگری عطا فرمائے۔ اور تونگری سے مراد روحانیت کی تونگری، روح کی مالداری، روح کی دنیا اور روح کی مالداری، اور دنیا کی دنیا اور دنیا کی مالداری۔ دعا فرماتے تھے، بچوں کو بھی دعا فرماتے تھے، اور اس دعا کا فائدہ یہ ہوتا تھا، اس دعا کا فائدہ یہ ہوتا تھا، کوئی بچہ بڑا ہو کے شادی کے بعد بے اولاد نہیں رہتا تھا، اور پھر اولاد بھی ہوتی تھی، اور اس اولاد میں تونگری بھی آتی تھی، بخت اور نصیب اور مقدر بھی جاگ اٹھتے تھے، جاگ اٹھتے تھے۔ یہ نفل سال کے بعد آتے ہیں، رمضان کی گھڑیوں میں آتے ہیں۔ آپ سارا سال انتظار کرتے ہیں، آپ سارا سال انتظار کرتے ہیں۔ حتیٰ کہ بے شمار لوگوں سے میں نے یہ بات سنی، بے شمار لوگوں سے میں نے یہ بات سنی کہ کہا کہ بیٹی اور بیٹے کی شادی، کہا کوئی مسئلہ نہیں، بس رمضان آنے دو، رمضان، اور رمضان کی 11 اور 12 کی درمیانی رات پہ بیٹھ کے اللہ کا ذکر کریں گے، تسبیح کریں گے، نفل پڑھیں گے، اور اللہ سے مانگیں گے، اور اللہ غیب سے اسباب مہیا کر دے گا، اللہ غیب سے اسباب عطا کر دے گا۔ کوئی پریشان نہ ہو، کوئی پریشان نہ ہو۔ یہاں تک کہ اللہ ایسے اسباب مہیا کرتا ہے، ایسے اسباب بناتا ہے، جہاں زندگیاں مایوس ہو گئی ہوں، جہاں حالات ختم ہو گئے ہوں، اللہ وہیں سے راہیں نکالتا ہے، اللہ وہیں سے راستے نکالتا ہے، اللہ وہیں سے منزلیں دکھاتا ہے، اور زندگی میں عزت اور عروج اور شان و شوکت عطا فرماتا ہے۔ آپ نہیں سوچ سکتے ان نوافل کی قیمت کیا ہے، ان نوافل کی قدر کیا ہے، ان نوافل کا وقار اور مقام کیا ہے۔ یہ جنہوں نے پایا ہے نا، ان سے پوچھیں، وہ خوش ہو کے بتاتے ہیں، وہ سرشار ہو کے بتاتے ہیں، وہ اللہ کی نعمتوں کی قدردانی کو سامنے رکھ کے بتاتے ہیں۔ ہاں ہم مایوس تھے، ہماری جیب میں کچھ نہیں تھا، کوئی وسائل اسباب نہیں تھے، اللہ کا نظام دیکھیں، 11 اور 12 کی نفل پڑھے، رب نے ہمیں یہ دیا اور یہ عطا کیا، یہ عطا کیا۔ ان سے پوچھیں، ہے کوئی بتانے والا؟ ان سے پوچھیں کہ ہمیں یہ اللہ نے عطا کیا۔ کون بتانے والا ہے جس کو 11 اور 12 کے درمیانی نفل میں رب نے عطا کیا؟ جی، دو نفل پڑھے 2 سال پہلے، شادی بھی ہو گئی اور رزق کا بہترین اللہ نے وسیلہ بنا دیا۔ داستانیں ہیں اس زندگی میں پھیلی ہوئی، بیٹھ جائیں ابھی، داستانیں ابھی زندگی میں پھیلی ہوئی۔ کوئی شخص آج تک مایوس نہیں ہوا، مایوس نہیں گیا،
जिंदगी में हर शख्स को कामयाबी मिली है। यकीन हो, दर्द हो, दिहान हो, और अंदर एक कुढ़न हो, और अंदर दिलसोजी हो कि अल्लाह तू करीम है, तेरे खजाने में कमी नहीं। और याद रखिएगा, अगर औलाद की शादी हो गई है, कभी ना गलत फहमी में मुब्तला हो कि मेरी औलाद की शादी हो गई है। अगली नस्लों के लिए अल्लाह से वारिस मनवा लें, अगली नस्लों के लिए अल्लाह से आगे खजाने खुलवा लें, और अगली नस्लों के लिए अल्लाह के खजानों से दरवाजे खुलवा लें। अगली नस्लों के लिए, आइंदा नस्लों के लिए अल्लाह से खुलवाने खजानों के दरवाजे। आइंदा नस्लों के लिए जब दरवाजे खुलवा लेंगे, अल्लाह करीम है। अब मिट जाएं, खत्म हो जाएं, रब तो बाकी है ना, और रब के फैसले बाकी हैं, रब का निजाम बाकी है। और अल्लाह फिर ऐसे करके दिखाता है, अल्लाह ऐसे करके दिखाता है। अल्लाह नस्लों को पाल के दिखाता है, खिला के दिखाता है, वकार, इज्जत, शान और शौकत दे के दिखाता है। अल्लाह ऐसे करके दिखाता है, आप नहीं गुमान कर सकते। आज की रात में एक एक सजदा फरमाए, जो सजदा देता है रमजान में, एक तरावी का सजदा है, उस पे अल्लाह पाक उसको 70,000 दर्जे बुलंद करते हैं। एक रिवायत, दूसरी रिवायत में है एक जन्नत में घर अता करते हैं, जिस घर के अंदर 70,000 दरवाजे होते हैं, हर घर में 70,000 फरिश्ते होते हैं, और हर कमरे होते हैं 70,000, उसमें खाने और नेमतें। लंबी रिवायत है, मेरे आका का फरमान का मफहूम है, जन्नत मिलती है, नेमतें मिलती हैं इन रातों में एक सजदे से। और आप 12 रकात नमाज नफिल में कितने सजदे लेंगे? 24 सजदे। आप सोचे तो सही, मिलेगा क्या? सोचे तो सही, पाएंगे क्या? और अता कितना होगा और मिलेगा कितना, आप गुमान नहीं कर सकते। इन नवाफिल को ध्यान से पढ़ें, इन नवाफिल को एतमाद से पढ़ें। आपकी शादियां हो गई हैं, अपनी नस्लों को विरसा दे के जाना, अपनी नस्लों को फकीर मंगता भिखारी न छोड़ के जाना, अपनी नस्लों को मंगता और साइल और दर दर का ना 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 ना, उस करीम के हवाले करके जाना जो कफील भी है, वकील भी है, जो हाफिज भी है, हफीज भी है, जो नासिर भी है, नसीर भी है। वो संभालेगा, फिर वो हिफाजत करेगा और वो करके दिखाएगा। वो अपनी अताओं और बरकतों के दरवाजे खोल के दिखाएगा और कहेगा मैं ऐसे करके दिखाता हूं। तू मांग के गया था आज से 5 नस्लें पहले, 7 नस्लें पहले, नस्लों के लिए मांग के गया था। मैं नस्लों को ऐसे पालता हूं। बस एक काम कर, 11 और 12 के दरमियान में 12 रकात नमाज नफिल जिंदगी भर ना छोड़। फैसला कर ले, या अल्लाह मैं जब तक जिंदा हूं इन औकात में खुशू, ध्यान, तवज्जो, लिजाह कल्बी और दर्द वाले नफिल नहीं छोड़ूंगा। उस दिन एक साहब मुझसे कहने लगे, हमारे घर में बेटियां बहुत हैं, बहन भाई 4-5 हैं, बेटियां बहुत हैं, इनके लिए दुआ फरमा दें। मैंने कहा बेटियों के लिए दुआ अगर कराना चाहता है, हर नमाज की अत्तहियात की रब्बे जालनी के बाद पढ़ लिया कर दुआ। पढ़े मेरे साथ, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना कुर्रता आयुनिन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। और 11 और 12 के दरमियान के 12 नफिल कभी ना छोड़ना, ये अत्तहियात में ना छोड़ना दुआ, और ये 12 रकत कभी ना छोड़ना। तेरी बेटियां, बेटियों की बेटियां, उनके बेटे और नस्लें, अल्लाह उनको आबाद करेगा, शाद करेगा, बामुराद करेगा, बख्त बुलंद करेगा, रिस्क वसी करेगा, और पिशानी के ऊपर अल्लाह शान और शौकत लिख देगा। सारी दुनिया की दौलत दे दी, नस्लों को तवंगर ना देखा, आंखें ठंडी ना हुई। कुर्रता आयुनिन, अल्लाह मेरी नस्लों को मेरे लिए आंखों की ठंडक बना दे। क्या ख्याल है, उनके नसीब और मुकद्दर अच्छे ना हुए, उनके बख्त बुलंद ना हुए, वो दर दर की ठोकरें खाएं, माँ बाप की क्या आंखें ठंडी होंगी? माँ बाप की क्या आंखें ठंडी होंगी? हरगिज ना होंगी, हरगिज ना होंगी। माँ बाप की आंखें ठंडी हरगिज ना होंगी, हरगिज ना होंगी। माँ बाप की आंखें ठंडी उस वक्त होंगी
جب ان کی اولاد کے پاس وقت ہوگا، کہو کہتے جاؤ آمین، برکت ہوگی، دولت ہوگی، کامل ایمان ہوگا، کامل اخلاص ہوگا، کامل اخلاق ہوگا، کامل عافیت ہوگی، نصیب ہوں گے، مقدر ہوگی، چمکتی پیشانی ہوگی، دمکتا دل ہوگا، عزت وقار شان و شوکت ہوگی، سر بلندی ہوگی، اور انشاءاللہ ہوگی، اور انشاءاللہ ہوگی، اور انشاءاللہ ہوگی۔ وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا، ہوگی۔ اللہ کر کے دکھاتا ہے، اللہ اپنے خزانوں میں دے کے دکھاتا ہے۔ ہاں یہ آج کے رات کا خاص عمل ہے، یہ آج کی رات کا خاص عمل ہے۔ اس عمل میں کبھی کوتاہی نہ کیجیے گا، اس عمل کو زندگی بھر اپنا ساتھی بنائیں۔ ابھی ایام 20 کے روزے آ رہے ہیں، 13، 14 اور 15۔ نفل روزے رکھ کے ساری رات سورت فاتحہ پڑھنی ہے، ننگے سر ننگے آسمان کے نیچے۔ لیکن عورتیں ننگے سر نہ ہوں، اور اگر ننگا آسمان نہیں ملتا تو ایسی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ کھانا پینے کو دل چاہے کھا لیں، حاجت ہے تو کر لیں، باوضو پڑھیں ساری رات۔ 3 راتیں ہیں، روزہ تو ویسے ہی ہوگا، رات تو آدھی ویسے ہی گزر جاتی ہے، اور آدھی سے پہلے ویسے ہی اٹھ جاتے ہیں سحری کے لیے۔ 2-4 گھنٹے ہوتے ہیں، اگر سورت فاتحہ پڑھ لیں۔ میں نے ایام 20 کی سورت فاتحہ پڑھنے والوں کو، میں نے ایام 20 کے روزے، یہ نفلی روزے ہوتے ہیں، یہ تو فرض روزے ہیں۔ ساری کائنات نفلی روزے رکھے، آدم سے لے کر آخری دم قیامت تک ایک فرض روزے کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ فرض روزے ہیں۔ جو فرض روزے رکھ کے رات کو فاتحہ پڑھے گا، اس کی نسلوں میں اللہ کیا تمنگری دے گا۔ اللہ اکبر، اللہ۔ میرے پاس واقعات ہیں، میں نے کئی دفعہ بتائے ہیں، بس صرف میں اشارہ کر رہا ہوں، خیال کیجئے گا۔ 13، 14 اور یہ 15 آ رہی ہے، اور 13، 14 اور 15 میں نفلی روزے تو آپ رکھتے ہوں گے۔ اب فرض روزوں کے ساتھ سورت فاتحہ پڑھ کے دیکھیں، جب فرض روزوں کے ساتھ سورت فاتحہ پڑھ کے دیکھیں گے، کمال ہے۔ اور پھر آپ نفلی اعتکاف میں ہیں، عید تک اعتکاف کا طے کیا ہوا ہے، آپ کی تو پڑھنا ہی اور ہے۔ جو تسبیح خانے سے باہر والے ہیں وہ بھی پڑھیں، انہیں بھی کمال ملے گا، انہیں بھی وہی برکت ملے گی، انہیں بھی دنیا آخرت کی خیریں اور برکتیں دنیا کے جس کونے میں ہیں۔ لیکن جو تسبیح خانے میں قیام کر رہے ہیں، ان کے کہنے ہی کیا کہ ان کو کتنی رحمتیں اور کتنی برکتیں اور کتنی خیریں ملیں گی اور کتنی عطائیں ملیں گی۔ ایک تو یہ نفل ہے جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ آج کے رات میں یہ تحفہ ہے، ہماری روحانیت اور عملیات کی کتابوں میں یہاں تک ہے، یہ عمل کرنا ہے تو منہ میں مصری رکھ کے کرنا ہے۔ لیکن چونکہ ہم نفل پڑھتے ہوئے منہ میں مصری نہیں رکھ سکتے ہیں، وہ وظیفہ کرتے ہوئے ہے، تو اگر پتاشے پیئیں گے تو منہ میں کچھ تو مٹھاس باقی ہوگا۔ تسلی سے پی کے پھر نفل پڑھیں۔ یہ پتاشے بہت نعمت ہے، میں نے اس کو اسپیشل دم کیا ہے اور ان کو دم کیا ہے، اور آپ کو یہ ہدیہ ہے اور یہ تحفہ ہے۔ اور ایک عمل دیتا ہوں آج، پتاشوں پہ ایک عمل بھی دیتا ہوں۔ پتاشوں میں اگر ہو شافی ہول کافی ہول معافی، کیا؟ ہاں، ہول کافی، اگر یہ پیتے جائیں، ہو شافی ہول کافی ہول، پڑھتے ہوئے پیتے جائیں، باتیں بھی کریں، ہنس مذاق بھی کریں، کیا حرج ہے؟ پر پیتے جائیں اور تصور کریں، اللہ فلاں بیماری، میرے فلاں عزیز کی فلاں بیماری، میرے فلاں محسن کی فلاں بیماری، اللہ فلاں تکلیف، اللہ بے اولادی، اللہ مشکل، اللہ پریشانی، اللہ فلاں روگ ہے، تو کریم ہے، آج کی رات میں یہ نعمتیں دی ہیں، تو یہ نعمتیں جب دی ہیں، اے اللہ یہ مرادیں بھی عطا فرما۔ ہاں یہ مرادیں بھی عطا فرما۔ اگر یہ پڑھتے ہوئے پتاشوں پہ یہ پڑھتے ہوئے آپ پیئیں گے، جتنی دفعہ پڑھ لیں تو ایک دگنا اجر ملے گا۔ پتاشوں کے پینے کا اپنا ایک ذائقہ ہے، اپنا ذائقہ ہے۔ تو پتاشے گئے، پتاشوں کا پینا گیا،
پہلے تو دودھ پتاشے ہوتے تھے، دودھ میں پتاشے ڈال کے اس کا میٹھا کیا جاتا تھا، اور عموماً مہمان جو آتے تھے ان کو پتاشوں والا شربت دیا جاتا تھا۔ ایسا نہیں دیا جاتا تھا گھلا ہوا ہوتا تھا، پانی میں ڈال کے پیتے تھے۔ مہمان باتیں بھی کرتا رہتا تھا اور پتاشے بھی پیتا رہتا تھا، باتیں بھی، اور جی چاہتا تھا تو اور پانی ڈال لیتا تھا اور پتاشے بھی پیتا رہتا تھا۔ یہ بھی اللہ پاک نے نعمت آپ کو عطا کی ہے، اس نعمت کو بھی انشاءاللہ تعالی آپ ضائع نہیں کریں گے۔ اس نعمت کو، ایک نعمت اور جو آج کی درمیانی رات میں آپ کے لیے ہے، وہ بہت عجب نعمت ہے۔ وہ ایک آپ کو تحفہ دینا چاہ رہا ہوں، ایک تحفہ دینا چاہ رہا ہوں۔ وہ حاجات والا نقش ہے، 29 حروف تہجی ہیں، غور سے سمجھیے گا۔ سارا قرآن جو ہے نا، سارا قرآن الف با سے مل کے بنا ہے۔ کس سے مل کے بنا ہے؟ الف با تا یہ اور یا تک، یہ سارا قرآن حروف تہجی کا سارا قرآن جو ہے الف با سے مل کے بنا ہے۔ سارا قرآن الف با سے مل کے بنا ہے، سارا قرآن۔ یہ نقش ہے، نقش ہے، یہ نقش جو ہے حاجت والا، یہ 70 اولیاء کرام کی تلاش ہے، 70 اولیاء کرام کی اجازت ہے، اور 70 اولیاء کرام کی یہ توجہ ہے اور ان کے تجربات میں ہے۔ حروف تہجی کا نقش، الف با تا سا، یہ حروف تہجی کا نقش، اور اس کے ساتھ جو سیاہی ہے وہ پتہ ہے کس چیز کی ہے؟ اس میں آب زمزم ہے 1، زعفران ہے 2، بارش کا پانی ہے، عرق گلاب ہے، اور بہت سی چیزیں ہیں۔ یہ سیاہی ہے، یہ سیاہی ہے۔ آپ کو قلم بھی اور سیاہی بھی کتنے کے ملی؟ سوچیں تو صحیح۔ یہ 100 روپے کا پین بھی ملتا ہے، ڈبی دیکھیں کتنے کی ہے، زعفران کتنے کا ہے، عرق گلاب کتنے کا ہے، اتنی مضبوط بوتل ڈبی ہے، اس کو 7ویں 10ویں منزل سے نیچے پھینکو تو نہیں ٹوٹے گی۔ کیا پتا کمانا مطلوب ہے یا خدمت مطلوب ہے یا اللہ کے معاملے ہیں۔ مرنے سے پہلے تو مجھ جیسا بندہ ویسے بھی مخلص ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ یہ نقش بہت طاقتور ہے، بہت زبردست نقش ہے۔ یہ آپ کے پاس نقش ہے سارا، الف کا نقش، الف کا نقش۔ اور یاد رکھنا جو الف کا نقش ہم لکھیں گے نا، الف کا نقش، اس کی بیک سائڈ پہ غین کا نقش آئے گا، دیکھیں ذرا، ہے غین آئے گا نا، الف کا نقش ہوگا اور اس کی پشت پہ غین کا نقش آئے گا۔ اچھا، اس کے جو ہے، اس سے پہلے الف کے نقش اور غین کا نقش لکھنے سے پہلے یہ روزانہ تسبیح خانے میں لکھوایا جائے گا۔ اور یہ کل کتنے نقش ہیں؟ ہاں جی، 15 نقش ہیں۔ یہ کل کتنے نقش ہیں؟ یہ اگر ایک دن میں 2 لکھیں تو کتنے نقش بنیں گے؟ ہاں جی بتائیں، ایک دن میں اگر 2 لکھیں گے تو کتنے نقش بنیں گے؟ ایک دن میں 2 لکھیں گے تو 30 نقش بنیں گے۔ ایک دن میں 2 نقش لکھیں گے تو 30 بنیں گے۔ ہاں جی، یہ 15 نقش ہیں۔ آج الف کا نقش لکھیں گے تو اس کے عین پیچھے غین کا نقش ہے۔ الف کا نقش لکھیں گے تو اس کے پیچھے غین کا نقش ہے۔ اچھا، نیچے لکھی ہوئی چھوٹی سی لائن ہے، یہ پین ہے، یہ روحانی سیاہی ہے، زعفرانی سیاہی ہے۔ اس پین سے اپنی حاجت لکھنی ہے، لیکن حاجت لکھنے سے پہلے ایک ذکر کرنا ہے۔ میں نے آپ کو ایک خاص ذکر کروانا ہے، میں نے آپ کو خاص ذکر کروانا ہے ایک، اور میرے ساتھ اس نقش کو پر کرنے سے پہلے ذکر ہوگا، اور یاد رکھنا یہ روزانہ ہوگا۔ مجھے ان لوگوں پہ افسوس ہو رہا جو دوسرے ملکوں پہ بیٹھے ہیں یا دوسرے شہروں میں بیٹھے ہیں، یہ کام آن لائن ہو نہیں سکتا۔ جو تسبیح خانے میں ہیں وہ موجود ہیں، اور جو تسبیح خانے میں نہیں ہیں ان کے لیے میری مجبوری ہے۔ اور لاہور والوں کے لیے کتنی بڑی غنیمت اور سعادت ہے کہ لاہور والے روزانہ رات 9 بجے، کتنے بجے؟ 9 بجے پہلے آ جائیں تو تراویاں بھی یہیں پڑھ لیں، ورنہ رات 9 بجے آ کے اس نقش کو پر کریں گے روزانہ۔ اور روزانہ اس نقش کو پر کرنے کے بعد باہر نقش لکھے ہوئے خاص گھڑے پڑے ہیں، روزانہ اس نقش کو کاٹیں گے، اس نقش کو، یعنی یہ
آگے بھی پر کرنا ہے پیچھے بھی, ایک دن میں 2 نقش پر کرنے ہیں, اور اپنی حاجت لکھنی ہے, اپنی پریشانی لکھنی ہے, اپنی مصیبت لکھنی ہے. اور یہ حروف تہجی کے نقش ہیں, ذرا غور سے سننا. سارا قرآن حروف تہجی سے مل کے بنا ہے. سارا قرآن کس سے مل کے بنا ہے؟ کس سے مل کے بنا ہے؟ حروف تہجی. اور یہ حروف تہجی کا نقش ہے. حروف تہجی آپ کو یاد ہے میں نے ایک بابا جی کی بات بتائی تھی. وہ کہتے تھے میں ٹھگ حکیم ہوں. بابا جی بہت گالیاں دیتے تھے, بہت گالیاں. میں ان کی خدمت میں جاتا تھا, میرے ساتھ بہت شفقت فرماتے تھے, بہت شفقت. ایک دفعہ مائی آئی, کہنے لگے میری اولاد نہیں ہے. مجھے کہنے لگے وہ کاغذ لا کہیں سے. میں کہیں سے کاغذ لا. کہنے لگے الف سے لے کر یا تک اس کو لکھ کے دے دے, اور کہا دیکھ بیٹا ہوگا, یہ بھی لوں گا, بکری بھی لوں گا, بکرا بھی لوں گا, سوٹ بھی لوں گا, یہ بھی لوں گا, لو بھی لوں گا. میں کہہ رہے دوں گی دوں گی دوں گی دوں گی. اور ان کے پاس لوگ یہ چیزیں لاتے تھے. آپ کو علم نہیں ہے. یہ جو حروف تہجی کے نقش ہیں, یہ سمجھ لیں اگر الف لکھتے ہیں تو اس میں سارا قرآن ہے, اور با لکھتے ہیں تو اس میں سارا قرآن ہے, اور تا لکھتے ہیں تو اس میں سارا قرآن ہے, اور قرآن کی تاثیر ہے, اور قرآن کا کمال ہے, اور قرآن کی طاقت ہے, اور قرآن کی قوت ہے, اور قرآن کے جلوے ہیں, اور قرآن کے نقشے ہیں, اور قرآن کی عظمتیں ہیں, اور قرآن کا وقار ہے. اور یہ اولین اور آخرین 70 اولیاء صدیوں سے آزمودہ نقش چلے آ رہے ہیں, جو اولیاء کرام خاص دیتے تھے مصیبتوں کے ماروں کو, غم کے ماروں کو, پریشانیوں کے ماروں کو. وہ مصیبتیں قرضوں میں ہیں, وہ تکلیفوں میں ہیں, وہ بیماریوں میں ہیں, وہ علاج بیماریوں میں ہیں, وہ علاج مسائل میں ہیں, وہ مشکلات میں ہیں, وہ ناکامیوں میں ہیں. کوئی کسی قسم کی مصیبتیں, کوئی کسی قسم کی پریشانیاں, کوئی کسی قسم کا زوال اگر ہے نا, تو میری طرف توجہ کر لیں. پھر اگر کسی قسم کا زوال ہے اور آپ کہتے ہیں وہ بس حل نہیں ہوتا, تو میری درخواست ہے اس نقش کو پر کریں. جہاں لکیر ہے ابھی نہ کریں, میں لکھواؤں گا, ابھی نہ کریں. جہاں لکیر ہے اس پہ اپنی حاجت لکھیں گے, جتنی لکھیں. اور جو لکھ نہیں سکتے وہ انگلی سے لکیر پھیرتے جائیں, انگلی پہ ایسے لکھتے جائیں, انگلی پہ نشان لگاتے جائیں. اللہ دلوں کے بھید خوب جانتا ہے, اللہ دلوں کے راز خوب جانتا ہے, اللہ دلوں کی دنیا خوب جانتا ہے, اللہ آنکھوں کی فریادیں بھی جانتا ہے, اور دل کی آسیں بھی جانتا ہے. اللہ دل کی مرادیں بھی جانتا ہے, بہت زیادہ میرا رب جانتا ہے. آپ کے پاس وہ پین ہے جس پین کے اندر روحانی سیاہی ہے, زعفران ہے, گلاب کا عرق ہے, زمزم کا پانی ہے, بارش کا پانی ہے, اور بھی بہت سی چیزیں اس سیاہی میں موجود ہیں. اور یہ پین, زبردست پین آپ کو دیا ہے. اور یہ پین آپ کبھی نا بازار سے ان چیزوں کی قیمت تو کروا لیجئے گا. بعض لوگ ہوتے ہیں ان کے مزاج میں دوربین لگانی ہوتی ہے کہ پتہ نہیں کتنے کما رہا ہوگا پیر, ان کا تسبیح خانے کا پیر کتنا کما رہا ہوگا, کتنا کما رہا ہوگا. تو دوربین لگا کے نا ان چیزوں کا ریٹ لے لیجئے گا کہ زعفران کتنے لاکھ روپے کلو ہے, ہزار نہیں, کتنے لاکھ روپے کلو ہے. اصلی زعفران کتنے لاکھ روپے کلو ہے. بہت کمال نقش ہے, بہت طاقتور نقش ہے, اور مٹی کے گھڑے کے اوپر نقش لکھے ہوئے ہیں. اور آپ یہ روزانہ 2 نقش لکھ کے اس کو کاٹ کے اس گھڑے میں ڈال کے آج سے چلے جائیں گے. آج آپ کا پہلا نقش ہوگا. اپنی حاجت لکھیں گے, روز 2 نقش لکھیں گے. 2 سے مراد ایک آگے اور ایک پیچھے والا. اسی کاغذ پہ دیکھیں دونوں طرف نقش لکھے ہوئے ہیں. اور آج کا نقش میں الف آئے گی تو اس کی پشت پہ کیا آئے گی؟ غین. یہ لکھیں گے. اور پھر روزانہ ایک پوری روحانی جماعت بیٹھ کے ان گھڑوں پہ عمل کرے گی. آپ کو مبارک ہو. اور میں خود اس پہ عمل کروں گا. روحانی جماعت بیٹھ کے روحانی جماعت بیٹھ کے ان گھڑوں پہ عمل کرے گی. روزانہ بیٹھ کے ان گھڑوں پہ عمل کرے گی. روزانہ بیٹھ کے. اور ان گھڑوں کے اوپر خاص نقش پہلے سے لکھے ہوئے ہیں
اور خاص چیزیں پہلے سے لکھی ہوئی ہیں، بہت زیادہ طاقتور، اور میں انشاءاللہ خود اس پہ عمل کروں گا۔ اور پھر کیا ہوگا؟ روزانہ آپ اس پہ نقش ڈالیں گے تو اس میں کل روزانہ کتنے 15 نقش بن جائیں گے نا، 15 نقش بن جائیں گے۔ آپ روزانہ ڈالیں گے، 27 یہ 26 کو ختم ہو جائیں گے۔ 27 کی رات کو یہ گھڑے سامنے رکھ کے ان کی مرادیں، ان کی آسیں، ان کی امیدیں لے کر دعا مانگی جائے گی۔ میں کیا کروں گا؟ پتہ ہے کیا کروں گا؟ ان تعویذوں کو ہاتھوں میں لوں گا اور پھر دعا کروں گا، پھر تعویذ ہاتھ میں لوں گا، اللہ جنہوں نے مرادیں لکھی ہیں، اور آپ آمین کہیں گے، اور مجھے اپنی دعائیں نہیں، آپ کی آمین پہ بڑا بھروسہ ہے۔ اور 27 کو تو دعا ہوگی بڑی، سجدے میں دعا ہوگی، رو کے سجدوں میں دعا ہوگی 27 کو۔ تو یہ نقش بہت کمال نقش ہے، بہت زبردست نقش ہے، اور اس کی تاثیر آپ گمان نہیں کر سکتے۔ آئیں بیٹھ کر اس نقش کے لیے ایک اسم پڑھ لیں، وہ اسم ہے یا جلیلو یا جمیلو۔ کیا لفظ ہے؟ یا جلیلو۔ پڑھیں دل کی گہرائیوں سے اس نقش کا، اور تمام حروف کا تاثیر، تمام حروف کی طاقت اور تمام حروف کی قوت اور اللہ کے نام کی عزت اور عظمت اور وقار آج اس نقش کی ابتدا کرتے ہیں۔ اور ایک چیز پھر سوچ لیں، یہ حروف تہجی کا نقش ہے، سارا قرآن ان حروف سے مل کے بنا ہے، میرے کملی والے کا فرمان ان حروف سے مل کے بنا ہے، اسماء حسنہ ان حروف سے مل کے بنے ہیں، مسنون دعائیں ان حروف سے مل کے بنی ہیں، قرآنی دعائیں ان حروف سے مل کے بنی ہیں، مستجاب دعائیں ان حروف سے مل کے بنی ہیں، اللہم جن دعاؤں سے پہلے آتا ہے ان حروف سے مل کے بنی ہیں، ربنا جن دعاؤں سے پہلے آتا ہے ان حروف سے مل کے بنی ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی دعا ان حروف سے مل کے بنی، عیسیٰ علیہ السلام کی دعا ان حروف سے مل کے بنی، یونس علیہ السلام کی دعا ان حروف سے مل کے بنی، داؤد علیہ السلام نے ان حروف سے اللہ سے مانگا، کملی والے نے ان حروف سے مانگا، فاروق اعظم صدیق اکبر نے ان حروف سے مانگا، عثمان غنی حیدر قرار حسنین کریمین نے ان حروف سے مانگا، کربلا کی دعائیں ان حروف سے مل کے بنی ہیں، مستجاب دعائیں ان حروف سے مل کے بنی ہیں، ان حروف سے مل کے بنی ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، ان حروف سے مل کے بنی ہیں۔ آئیں ہم اللہ کو کہتے ہیں مولا، اللہ کو کہتے ہیں مولا یہ حروف وہی ہیں، ان کی تاثیر، ان کی طاقت، ان کی قوت اپنے غیب کے خزانے سے عطا فرما۔ ہم تیرا نام پڑھیں گے اور پھر ان حروف کو کے اندر لائن میں اپنی حاجتیں، اپنی مرادیں، اپنی فریادیں، اپنی آسیں، اپنی امیدیں پر کریں گے۔ پڑھیں یا جلیلو یا جمیلو، ڈوب کے پڑھیں، یا جلیلو یا جمیلو، ڈوب کے پڑھیں، یا جلیلو یا جلیلو۔